حضرت زید بن ارقم رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، تاجدار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت مولا علی، حضرت فاطمہ، حضرت امام حسن، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہم، انہیں ارشاد فرمایا انا حرب لمن حاربتم، کہ جو تم سے لڑائی کرے ان سے میں لڑائی کروں گا، وسلم لمن سالمتم، اور جو تم سے صلح رکھے ان سے میں بھی صلح رکھوں گا۔